जैसा कि मुफ्ती साहब किबला ने ज़कात की वजाहत फरमाई, अब सवाल ये है कि शरीयत की नज़र में मालिक निसाब कौन है और ज़कात किस पर वाजिब है। शरीयत मुतहरा में वो शख्स जिसके पास मिक़दार निसाब हो और हाजत असलिया से ज़ायद हो, उस पर ज़कात फ़र्ज़ है। साहिब निसाब मालिक निसाब कौन है? जिसके पास मिक़दार निसाब है वो मालिक निसाब कहलाता है। मिक़दार निसाब के लिए 52.5 तोला चांदी या उसकी उतनी रकम जितनी से 52.5 तोला चांदी ख़रीदी जा सकती है। आज की तारीख़ में, चूँकि आज 20 अप्रैल 2021, आज की तारीख़ में चांदी की जो कीमत है, मार्केट बाज़ार भाव है 68,600 ये किलो की कीमत है। तो उस एतबार से 52.5 तोला चांदी की कीमत 44,800 यानी तकरीबन 45,000 रुपये। तो जिसके पास इतनी मिक़दार रकम हो हाजत असलिया से ज़ायद और उसके ऊपर इतना कर्ज़ ना हो कि जो मिक़दार निसाब को घेरा हुआ हो, और मिक़दार निसाब हो जाने के बाद उस पर 1 साल पूरा हो चुका हो, तो उस पर ज़कात फ़र्ज़ है। वो उसकी ज़कात निकाले। जो भी उसके पास जमा शुदा रकम है, या उसके पास ज़ेवर है, या उसके पास माल तिजारत है, तो उन सब की ज़कात उसे निकालना ज़रूरी है। जिसके पास 7.5 तोला सोना हो या 52.5 तोला चांदी हो या इनके बराबर माल तिजारत हो या फिर इसके बराबर कैश हो और साल पूरा हो जाए, वो मालिक निसाब है। अब सवाल एक ये है कि अगर किसी शख्स के पास या किसी खातून के पास 2 तोला सोना है, 20 तोला चांदी है और 2,000 रुपए कैश की सूरत में मौजूद हैं, तो तीनों अगर अलग अलग हैं तो निसाब को कुछ भी नहीं पहुंचता है, तो ऐसी सूरत में क्या फिर भी उन्हें ज़कात निकालनी होगी? जिनके पास सोना 2 तोला है, चांदी 2 तोला या उससे कुछ ज़्यादा और 2,000 कैश भी है, तो यहाँ कई निसाब हो गए। यानी सोना भी एक निसाब है, चांदी भी निसाब है, रुपये पैसे ये भी निसाब हैं। तो अगर 2 किस्म के निसाब हैं, 2 में से किसी एक को अगर मुंतकिल किया जाता है दूसरे निसाब में, यानी जैसे मिसाल के तौर पर चांदी है, उस चांदी को रुपये में बदला जाए तो 2,000 रुपये और चांदी की जो रकम है वो मिल करके उसके पास मिक़दार निसाब हो रही है। या बल्कि चांदी इतनी है कि उसकी रकम या जो रुपये मौजूद हैं वो अगर मिलाएं तो मिक़दार निसाब यानी चांदी की मिक़दार नहीं हो रही है, यानी 52.5 तोला चांदी की जो मिक़दार है 44,800 नहीं हो रहे हैं, तो ऐसी सूरत में उस पर ज़कात फ़र्ज़ नहीं। लेकिन अगर सोना है, तो जिसके पास 1 तोला भी सोना अगर है, तो चूँकि आज की तारीख़ में सोना 1 तोला 44,980 रुपये यानी तकरीबन 45,000 रुपये ये कीमत बन रही है। तो जिसके पास 1 तोला सोना भी है और उसके साथ साथ 2,000 रुपये भी है, तो अब वो भी मालिक निसाब हो गए, क्योंकि मिक़दार निसाब पूरी हो गई। क्योंकि मिक़दार निसाब के लिए 52.5 तोला चांदी या 44,800 ये मिक़दार निसाब है। अब सोना 1 तोला और 2,000 रुपये, तो अगर ये दोनों निसाब को कन्वर्ट करके देखा जाए तो 1 तोला सोना 44,980 और साथ साथ 2,000 रुपये भी हैं, तो अब इसके पास गोया कुल 46,000 रुपये और कुछ ज़ायद हो रहे हैं। तो ये मिक़दार निसाब पूरी हो रही है, उस पर ज़कात फ़र्ज़ है। लेकिन अगर किसी के पास सिर्फ 1 तोला सोना है, उसके अलावा न चांदी है न रुपये पैसे हैं, कुछ भी नहीं है सिवाय सोने के, तो सोना जब तक मिक़दार निसाब को न पहुँचे यानी 7.5 तोला न हो, उस वक्त तक उस पर ज़कात फ़र्ज़ नहीं है। लेकिन सोना कम है और उसके साथ साथ दूसरा निसाब भी है और 2 निसाब को किसी एक में तब्दील किया जाए तो उसकी वजह से मिक़दार निसाब पूरी हो जाती है, यानी 45,000 बन रहे हैं, तो ऐसी सूरत में उस पर ज़कात फ़र्ज़ हो जाती है। कोई शख्स ऐसा है जो हर साल अपनी तरफ से और अपनी बीवी की तरफ से ज़कात निकाला करता था, लेकिन हालात के पेश नज़र उसका कारोबार वगैरह इस वक्त अच्छा नहीं चल रहा है और वो मालिक निसाब नहीं रह गया, यानी उस पर ज़कात फ़र्ज़ नहीं है। लेकिन बीवी के पास चूंकि जेवरात वगैरह इतने मौजूद हैं कि उस पर ज़कात वाजिब है, तो ऐसी सूरत में अगर बीवी ये कहे कि हर साल तुम ही मेरी ज़कात निकालते थे,
इस साल भी तुम ही निकालोगे, मैं निकालने वाली नहीं हूं। जबकि शौहर के पास इतनी रकम वगैरह नहीं है कि वो ज़कात निकाल सके। अब इस सूरत में बीवी गुनाहगार होगी या शौहर गुनाहगार होगा, और ज़कात निकालने में जो ताखीर हो रही है वो किसके सर जाएगी? ज़कात की अदायगी में शौहर और बीवी दोनों का हुक्म अलग अलग है। यानी शौहर कर्जदार हो चुका है, इतना कर्ज है कि अब उसके पास मिक़दार निसाब भी बाकी न रह गई, तो अब उस पर तो ज़कात फ़र्ज़ नहीं है। लेकिन बीवी के पास ज़ेवरात मौजूद हैं और इतना ज़ेवर है कि जिससे मिक़दार निसाब पूरी होती है, तो शौहर का कर्ज बीवी के ऊपर नहीं आएगा, बल्कि उस ज़ेवरात या की ज़कात उस बीवी पर अदा करना फ़र्ज़ है, इसलिए कि ज़ेवर की वो खुद मालिक है, शौहर मालिक नहीं है। अब अगर वो ज़कात की रकम उसके पास नहीं है, यानी ज़कात तो उस पर फ़र्ज़ है, लेकिन ज़कात की अदायगी के लिए उसके पास रकम नहीं है, शौहर ही देता था, अब शौहर के पास भी नहीं है, तो बीवी को चाहिए कि उसमें से कुछ हिस्सा बेच करके अपनी ज़कात निकाले। और अगर ज़कात अदा नहीं करते हैं, शौहर के ऊपर वो डाल देते हैं, तो गुनहगार शौहर नहीं बल्कि बीवी ही होगी। इसलिए कि कुरान मजीद में अल्लाह तबारक तआला का जो फरमान है, वल्लदीन यकनिज़ून ज़हब वल-फ़िद्दत वला युनफ़िक़ूनहा फ़ी सबीलिल्लाहि फ़बश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, जो लोग सोना और चांदी जमा करके रखते हैं और अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते, यानी उसकी ज़कात नहीं निकालते, अल्लाह ताला फरमाता है फ़बश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, उनके लिए दर्दनाक अजाब की खुशखबरी दीजिए। जो सोना चांदी या ज़ेवरात जमा करके रखे हैं और उसकी ज़कात नहीं निकालते हैं, उनके लिए क़यामत में बड़ा ही सख्त अजाब है, अजाब में मुब्तला होंगे। कुरान पाक में इसी के मुतालिक और आगे ये इरशाद है, जिसका मफ़हूम ये है, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि क़यामत के दिन उनके उस सोने चांदी को, उनके ज़ेवरात को जहन्नम की आग में तपाया जाएगा, उनकी पेशानी, उनकी करवटें और उनकी पीठों को दागा जाएगा, जो बड़ी ख़तरनाक सज़ा होगी, बड़ी दर्दनाक सज़ा होगी। तो ये सज़ा उस औरत को मिलेगी जो ज़ेवरात की मालिक है और ज़कात अदा नहीं करती है। लिहाजा उसके ज़िम्मे लाजिम है, फ़र्ज़ है कि वो अपनी ज़कात निकाले, शौहर के ऊपर न छोड़े। और अगर शौहर पहले अदा करता था लेकिन इस वक्त उसके पास अदा करने के लिए रकम नहीं है, वो खुद कर्जदार हो गया है, तो अब शौहर पर न छोड़े, बल्कि जल्द से जल्द अपने उसी ज़ेवरात में से कुछ हिस्सा बेच करके उसकी ज़कात अदा करे, वरना ताख़ीर करने की सूरत में भी ताख़ीर का भी गुनाह होगा। वल्लाहु तआला अलम। आमतौर पर लोग ये सवाल भी पूछते हैं कि मैं मालिक निसाब कब बना, मुझे वो तारीख, वो दिन, वो साल याद नहीं है। हालांकि रमज़ान शरीफ से रमज़ान शरीफ में ज़कात हर साल निकाल देता हूँ, तो अब क्या ये हर साल रमज़ान शरीफ में मेरा ज़कात निकाल देना काफ़ी है, या मुझे पता करना पड़ेगा कि मैं मालिक निसाब किस तारीख को बना और फिर जब उस पर साल पूरा हो तब मुझे ज़कात निकालनी होगी? मिक़दार निसाब पर साल पूरा होना ये शर्त है ज़कात की अदायगी में। अगर ये मालूम नहीं कि मिक़दार निसाब पर कब साल पूरा हुआ, मेरा साल कब पूरा हो रहा है, अगर इसका इल्म नहीं है और एक तारीख़ हमने अपने गुमान गालिब के मुताबिक मुतय्यन कर ली, मिसाल के तौर पर रमज़ान शरीफ में अगर कोई तारीख़ हमने मुतय्यन कर ली, तो अब उसी तारीख़ को साल शुमार करें और हर साल उसी तारीख़ को ज़कात अदा करने की कोशिश करें। और अगर वक्त से पहले भी अदा करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन अब साल जो है वो उसी तारीख के एतबार से होगा। बहुत से लोग अक्सर ये सवाल पूछते हैं कि हमारे पड़ोस में या हमारे जान पहचान वालों में एक सैयद साहब हैं या कोई खातून है, सैयदा हैं, जो कि बेवा हैं, छोटे छोटे यतीम बच्चे हैं। सैयद जो हैं वो बीमार हैं, ज़रूरतमंद हैं, कर्ज में डूबे हैं, बेरोजगार हैं। तो क्या ऐसे सैयद या सैयदा को हम ज़कात या फितरे की रकम दे सकते हैं? जिन्हें हम हिंदुस्तान के उर्फ में सैयद कहते हैं, वो आले रसूल हैं, बनु फातिमा हैं, लिहाजा उनके लिए ज़कात की रकम नहीं दी जा सकती, क्योंकि अल्लाह के हबीब हमारे आका सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी आल को अल्लाह ताला ने उस मैल से पाक रखा है। तो ज़कात ये माल का मैल है, लिहाजा आले रसूल को, सादात किराम को ज़कात की रकम नहीं दी जा सकती। अब अगर हमारे इल्म में है कि कोई परेशान हाल है, ज़रूरतमंद है, बेवा है, लेकिन वो सादात में से है, तो हम अपनी हलाल और पाकीज़ा रकम के ज़रिए उनकी मदद करें, उनका ताउन करें और उनका ख्याल करें। ज़कात की रकम से नहीं बल्कि अपने पाकीज़ा माल से। हमें ये सोचना चाहिए
کہ 100 روپے میں صرف 2.5 روپے ہمارے نکل گئے جو کہ مال کا میل ہے، تو اسی میل سے ہم ان کی مدد کرنا چاہیں تو یہ مناسب نہیں لگتا ہے، بلکہ افسوس ہے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں سب کچھ ملا ہے، تو ان کی آل پر خرچ کرنے میں ہمیں دریغ نہیں کرنا چاہیے، جبکہ 100 میں 97.5 ہمارے پاس موجود ہے، اس پاک مال سے ان کی مدد کریں، ان کا تعاون کریں، انشاءاللہ میدان محشر میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی۔ جیسا کہ مفتی صاحب قبلہ نے فرمایا کہ زکوٰۃ جو ہے یہ مال کا میل ہے، اور مال کا میل کسی سید کو دینا جائز نہیں ہے۔ ایک صاحب نے سوال کیا کہ ہمارے ایک پہچان والے ہیں جو ہمیں زکوٰۃ کی رقم دے رہے تھے، تو ہم نے ان سے کہا کہ ہم سید ہیں، ہم زکوٰۃ نہیں لے سکتے، تو انہوں نے کہا کہ آپ بجلی کا بل بھرنے میں اس کو استعمال کر لینا، آپ اس کو بچوں کی فیس بھرنے میں یا گورنمنٹ کا ٹیکس وغیرہ ادا کرنے میں اس کا استعمال کر لینا۔ اب سوال یہ بنتا ہے کہ کیا سید زکوٰۃ کی رقم لے کر ان سارے کاموں میں اس کا استعمال کر سکتا ہے؟ کیا زکوٰۃ ادا ہو جائے گی؟ زکوٰۃ کی ادائیگی کے لیے تملیک فقیر شرط ہے، یعنی فقیر کو مالک بنانا۔ اب اگر سید صاحب کو وہ دینے والے دے رہے ہیں اور اگر یہ کہتے ہیں کہ آپ اس کے ذریعے بجلی بل، اسکول کی فیس یا دوسرے خارجی اخراجات میں خرچ کریں تو ان کی زکوٰۃ تو ادا ہی نہیں ہوئی۔ ان کو لینا یہ تو درست نہیں ہے اس صورت میں بھی، کیونکہ یہاں صرف کھانا ہی مراد نہیں بلکہ زکوٰۃ کی رقم ان کو لینا ہی منع ہے، اگرچہ وہ دوسرے خارجی ضروریات کے لیے خرچ کرنے کی ضرورت پیش آئے، لیکن یہاں دینے والے کی بھی زکوٰۃ ادا نہ ہوئی، کیونکہ وہ جب دے رہے ہیں تو ایک تو وہ مستحق زکوٰۃ نہیں ہیں، ان کو دے رہے ہیں تو ان کی زکوٰۃ ادا ہی نہیں ہوئی۔ رہا مسئلہ سید صاحب کی مدد کا، تو یہ تو پہلے ہی سے آپ کو بتا دیا گیا ہے کہ آل رسول ہیں، سادات ہیں، ان کا تعاون اس اعتبار سے کریں کہ اچھی اور حلال پاکیزہ رقم ہو، تاکہ ان کی دیگر اخراجات بھی اسی پاکیزہ حلال رقم کے ذریعے ہوں۔ کسی صاحب نے یہ سوال پوچھا ہے کہ زکوٰۃ کے مسائل ہمیں معلوم نہیں تھے اور ہم زکوٰۃ نکالتے بھی نہیں تھے، جب زکوٰۃ کے مسائل کا علم ہوا تو ہمیں احساس ہوا کہ ہم پر تو کئی سالوں سے زکوٰۃ فرض ہو چکی ہے، اب ہم زکوٰۃ دینا چاہتے ہیں، تو کیا اسی سال کی دیں یا پچھلے تمام سالوں کی ہمیں زکوٰۃ دینی ہوگی، جبکہ ہمیں یاد بھی نہیں ہے کہ کتنے سالوں سے ہم پر زکوٰۃ فرض ہے؟ ایسی صورت میں مفتی صاحب قبلہ ہماری رہنمائی فرمائیں کہ ہم زکوٰۃ ادا کریں تو بھلا کیسے ادا کریں؟ اس سلسلے میں پہلی بات تو یہ ہے کہ شریعت مطہرہ کے وہ احکام جو ضروریات دین میں سے ہیں، ان کا جاننا ہر مسلمان مرد عورت عاقل بالغ کے لیے لازم ہے، ضروری ہے۔ نہ معلوم کرنا، معلومات کا حاصل نہ کرنا، یہ ان کی کوتاہی ہوئی۔ بہرحال اب اگر علم حاصل ہوا کہ زکوٰۃ فرض تھی اور زکوٰۃ ادا نہ کر سکے، تو اب اس کا ایک اندازہ لگا لیں، بالغ ہونے کے بعد جب سے ان کے پاس مقدار نصاب کی رقم آئی ایک اندازے کے مطابق، پھر اسی وقت سے وہ ایک غالب گمان کے مطابق زکوٰۃ کی رقم نکالتے جائیں۔ مثال کے طور پر اگر ان کے پاس 20 سال کی عمر میں رقم آئی اور ان کو اس بات پر یقین ہے کہ مقدار نصاب اس وقت جو میرے پاس تھی، اس وقت جو مقدار نصاب تھی اتنی رقم میرے پاس تھی، تو اب اسی غالب گمان کے مطابق وہ اس سال کی زکوٰۃ جوڑ کر کے اس کو نکالیں، پھر اس کے بعد دوسرے سال کتنی رقم رہی، یعنی ایک غالب گمان کا اعتبار کیا جائے گا، کیونکہ حتمی اور یقینی طور پر تو معلوم ہی نہیں ہے کہ کتنی رقم تھی۔ البتہ اتنا اگر یقین ہے کہ مقدار نصاب کے مطابق میرے پاس رقم رہی اور مجھ پر زکوٰۃ فرض ہوئی ہے، فرض رہی، تو اب اسی کے مطابق غالب گمان جس پر ہو جائے کہ اتنی رقم میرے پاس رہی، اتنی رقم میرے پاس رہی، تو وہ غالب گمان کے مطابق ہی اپنی زکوٰۃ کی رقم ہر سال کی جوڑ کر کے نکال دیں۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جن پر زکوٰۃ واجب ہوتی ہے، مثلا ان کے پاس رقم وغیرہ موجود ہے، ان کے پاس زیورات وغیرہ موجود ہیں، لیکن ان کے گھر میں کوئی کمانے والا نہیں ہے، تو وہ لوگوں سے یہ کہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں کمانے والا کوئی نہیں ہے، جبکہ شرعاً وہ مالک نصاب ہوتے ہیں۔ تو ایسے آدمی کا یہ عذر پیش کر کے زکوٰۃ نہ دینا کیا درست ہے؟
اور سوال یہ بھی ہے کیا ایسے آدمی کو ہم اپنی زکوٰۃ کی رقم دیں تو زکوٰۃ ادا ہو جائے گی؟ چاہے مرد ہو یا عورت، دونوں میں سے کوئی بھی اگر مقدار نصاب کے مالک ہو چکے ہیں اور ان کے پاس اتنی رقم ہے، حاجت اصلیہ سے زائد ہے جس سے زکوٰۃ فرض ہوتی ہے، اور دیگر شرائط پا لیے گئے تو اس پر زکوٰۃ فرض ہو گئی، تو اس کو زکوٰۃ کی رقم نہیں دی جا سکتی۔ مثال کے طور پر کوئی عورت، کوئی خاتون جس کے پاس مقدار نصاب یا زیور اتنا ہے کہ جس سے مقدار نصاب پوری ہوتی ہے، تو اب اس کو زکوٰۃ کی رقم نہیں دی جا سکتی۔ اسی طرح سے خود اس کو زکوٰۃ دینا ضروری ہے، کیونکہ وہ خود مالک نصاب ہو چکی ہے، جس کے پاس مقدار نصاب پوری ہے اور دیگر شرائط بھی پا لیے گئے، تو خود اسے زکوٰۃ ادا کرنا ضروری ہے۔ اب اس کا یہ عذر پیش کرنا کہ میں خود کماتی نہیں ہوں، یا میرے پاس کوئی کمانے والا نہیں ہے اور کوئی کمائی کا ذریعہ نہیں ہے، مجھے لوگ تعاون کرتے، مدد کرتے ہیں تو میرا خرچ چلتا ہے، لیکن اس کے پاس مقدار نصاب مکمل ہے اور سال پورا ہو چکا ہے مقدار نصاب پر، اس پر اتنا قرض بھی نہیں ہے، تو ایسی صورت میں خود اس پر زکوٰۃ فرض ہے، اسے زکوٰۃ ادا کرنی ہوگی۔ کسی صاحب نے سوال کیا ہے کہ میرے پاس 10 تولہ سونا ہے، 60 تولہ چاندی ہے اور 5 لاکھ روپے کیش ہیں، تو ایسی صورت میں تینوں چیزوں پر زکوٰۃ واجب ہے، تو کیا سونے کی زکوٰۃ سونے سے نکالیں گے، چاندی کی زکوٰۃ چاندی سے اور کیش کی زکوٰۃ کیش سے، یا سب کو ملا کر سونے سے، چاندی سے یا کیش سے زکوٰۃ نکالی جا سکتی ہے؟ سونے کی زکوٰۃ، چاندی کی زکوٰۃ اور کیش رقم کی زکوٰۃ، اس میں آسان طریقہ جو آج رائج ہے وہ یہی ہے کہ سونے کی جب زکوٰۃ نکالنا ہو اور اس کی قیمت جو موجودہ مارکیٹ کی قیمت ہے، یعنی اگر ہم خریدنے جائیں گے تو جو قیمت مارکیٹ میں ہے وہی قیمت اپنے پاس موجود سونے کی لگا کر کے اس کی زکوٰۃ نکالی جائے۔ مثال کے طور پر اگر 45,000 روپے تولہ اس وقت خریدنے میں ہم کو مل رہا ہے اور ہمارے پاس 2 تولہ سونا موجود ہے، تو 90,000 اس کی قیمت ہو گئی، تو اس اعتبار سے اب 90,000 کی زکوٰۃ نکالنی ہوگی، اس میں 2.5%۔ اسی طرح سے چاندی کی جو موجودہ قیمت ہے اس کی قیمت کا اعتبار کر کے اس کی زکوٰۃ نکالیں، اور 5 لاکھ جو کیش ہیں، 5 لاکھ کے کیش کی زکوٰۃ اسی اعتبار سے، یعنی 2.5% کے اعتبار سے 1 لاکھ میں 2,500، اس طرح قیمت کے اعتبار سے زکوٰۃ نکالیں تو یہ زیادہ آسان ہے۔ ورنہ سونے کی زکوٰۃ سونے کے ذریعے بھی نکال سکتے ہیں، چاندی کی زکوٰۃ چاندی کے ذریعے بھی نکال سکتے ہیں، مگر اس طرح سے آسان ہے اور اس میں سامنے والے کو زیادہ فائدہ بھی ہے، کیونکہ وجہ بالکل ظاہر ہے کہ اگر ہم سونے کی زکوٰۃ سونے سے نکالتے ہیں تو جو بھی ہم اس سے کچھ زیور دیں گے وہ اگر بیچنے جائے گا تو اس کو وہ قیمت نہیں ملتی ہے جو ہم کو قیمت لگ رہی ہے، لہٰذا اس لیے اگر وہ قیمت کے اعتبار سے اگر دیتا ہے تو اس میں مستحق کا زیادہ فائدہ ہے، فقیر کو زیادہ فائدہ ہوگا۔ اس سلسلے میں ہماری رائے اور ہمارا مشورہ بھی یہ ہے کہ کیش میں ہی زکوٰۃ دیں تو زیادہ بہتر ہوگا، کیونکہ عام طور پر لوگوں کے اخراجات وہ رقم کے ذریعے پورے ہوتے ہیں، اور سونے کو دینے یا چاندی کو دینے کی صورت میں کیونکہ جلدی کوئی خریدتا بھی نہیں ہے اور اس کو کافی تکلیف بھی ہوتی ہے، دقت ہوتی ہے، اس لیے بہتر یہ ہے کہ کیش کی شکل میں ہی زکوٰۃ دیں تو مناسب ہوگا۔ عام طور پر یہ سوال اکثر لوگ ہم سے پوچھتے ہیں کہ ہم نے جب سونا خریدا تھا اس وقت اس کی قیمت بہت کم تھی، آج مارکیٹ ویلو بہت زیادہ ہو چکی ہے، اور جب ہم اسے بیچنے جاتے ہیں تو جو مارکیٹ ویلو ہے اس اعتبار سے ہمیں قیمت نہیں ملتی ہے۔ مثلا ہم نے جب خریدا تھا تو 20,000 روپیہ تولہ تھا، آج مارکیٹ ویلو 40,000 روپیہ تولہ ہے، ہم اس کو بیچتے ہیں اگر سونار کے پاس تو وہ ہمیں 37 یا 38,000 روپے کے حساب سے دے گا۔ تو ہم جب زکوٰۃ نکالیں تو زکوٰۃ کس اعتبار سے نکالیں؟ ہم نے جتنے میں خریدا تھا وہ قیمت، یا آج کی جو گولڈ کی مارکیٹ ویلو ہے وہ، یا سونار جتنی قیمت ہمیں دے گا یعنی بیچنے کا جو مال ہمیں ملے گا اس کے اعتبار سے ہمیں زکوٰۃ نکالنی ہوگی۔ سونے کی زکوٰۃ نکالنے میں اس بات کا لحاظ کیا جائے کہ موجودہ جو مارکیٹ کی قیمت ہے، یعنی خریدنے کی صورت میں جو قیمت ہمیں لگ رہی ہے اسی کا اعتبار کیا جائے۔ اگرچہ ہم نے جب خریدا تھا اس وقت 20,000 کی قیمت تھی، یعنی 1 تولہ 20,000 میں ہم نے لیا تھا،
لیکن اس وقت 43,000 چل رہا ہے، تو اب اس کی قیمت 43,000 روپے تولہ ہی کے حساب سے لگائیں گے. یعنی آپ کے پاس جتنے تولہ ہیں وہ موجودہ مارکیٹ کی قیمت کے اعتبار سے اس کی قیمت لگا کر کے اس کی زکوٰۃ نکالنی ہوگی. اگرچہ آپ اس کو بیچنے جائیں گے تو 43,000 نہیں ملتے ہیں بلکہ کم ہی ملتے ہیں، تو اس کا بھی اعتبار نہیں، بلکہ خریدنے کی صورت میں جو رقم دینی پڑتی ہے، جو قیمت لگ رہی ہے، اسی کا اعتبار کیا جائے گا. آج ہی SDI چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں. ہماری حوصلہ افزائی کے لیے کمنٹس، لائک اور شیئر بھی کرتے رہیں.